السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا علي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفضل الذكر بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة وكرامة للعالمين أبي الزهراء محمد. صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين. السلام عليك سيدي ومولاي يا أبا عبد الله الحسين في مولدك، وأنت تحيي هذه الأمة وتحيي ضميرها. السلام عليك يا قمر بني هاشم. السلام عليك أيها الأخ الوفي. السلام عليك أيها العبد الصالح. السلام عليكم أيها الجمع المبارك الذي يسير على أجنحة الملائكة. إن زائر الحسين لتفرش له الملائكة أجنحتها. فتحية حب ووفاء وولاء إلى زوار أبي عبد الله الحسين المحتفين بين ضريحي الحسين وأبي الفضل العباس. بسم الله الرحمن الرحيم. میرے سید و سردار امام حسین، آپ کی خدمت میں ہمارا سلام ہو. آج پوری دنیا، پوری امت کی ضمیر آپ کے جشن ولادت منا رہی ہے. آپ کے یوم ولادت پر آپ کی خدمت میں ہم سلام عرض کرتے ہیں. اے حضرت ابو الفضل عباس، اے وفادار بھائی، آج آپ کے بھی شب ولادت ہے. آپ کی خدمت میں ہم مبارک بات پیش کرتے ہیں اور آپ کی خدمت میں سلام عرض کرتے ہیں. دور و دراز سے فرشتوں کے پروں پہ اپنے قدم رکھ کے کربلا بین الحرمین آنے والے محترم زائرین، آپ کی خدمت میں بھی ہمارا سلام پہنچے. آپ کی خدمت میں اپنی محبت، اپنی دعائیں اور اپنا سلام پیش کرتا ہوں. وفی هذه اللحظات وفی هذا الموقف الكریم المبارک نقف مع لمضات سریعہ مع سيدي ومولاي أبي عبد الله الحسين ومع سيدي ومولاي قمر بني هاشم عليه السلام. اس مبارک موقع پر، اس مبارک مقام پہ جلدی جلدی ہم جو ہے کچھ باتیں آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں کہ ہم یہاں پہ موجود ہیں امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں، جناب عباس کی خدمت میں. جلدی جلدی کچھ باتیں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. نحن الآن نحتفی ونقف أمام من قال عنه النبي الأكرم صلى الله عليه وآله: حسين مني وأنا من حسين. الحسين من رسول الله، آمنا وصدقنا. رسول الله من الحسين، هذا ما يجب علينا أن نفهمه يا أنصار الحسين ويا أحباب الحسين. من هذه البركات ومن هذه الومضات، حينما يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه عن النبي الأكرم: أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. حينما انقلبت الأمة على عقبيها، كان لابد من شخص ومن وليد ومن تضحية تعيد الأمة إلى مسارها وتهديها إلى طريقها. فكانت دماء الحسين صلوات الله عليه وسيرته من ولادته إلى شهادته هي التي أعادت لهذه الأمة طريقها ومسيرتها. فكان النبي من الحسين بأن أعاد الحسين ذكر النبي ودين النبي إلى هذه الأمة. ہم امام حسین کی خدمت میں موجود ہیں.
ہم اس حسین کی بارگاہ میں موجود ہیں جن کے لیے نبی نے کہا تھا کہ حسین مجھ سے اور میں حسین سے ہوں۔ اے مومنوں، ذرا غور کیجئے، حسین رسول اللہ سے ہیں، ہم اس پر ایمان لیں، اس کی تصدیق بھی کرتے ہیں اور بات سمجھ میں بھی آتی ہے کہ حسین رسول اللہ سے ہیں، لیکن رسول اللہ حسین سے ہیں، اس بات کو ہمیں آپ کو اس بات پر ہمیں اور آپ کو غور کرنا چاہیے، سوچنا چاہیے کہ آخر یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ رسول حسین سے ہیں اور ہم اس مبارک جگہ پہ موجود ہیں۔ ذرا سوچیں کہ رسول کے لیے جب قرآن نے کہا کہ اگرچہ شہید ہو گئے یا مار دیے گئے تو تم لوگ الٹے پاؤں پلٹ جاؤ گے اپنے آبا و اجداد کے دین کی طرف، اس کے بعد اسلام میں تغیر و تبدیلی لائی گئی، لوگ اسلام سے نفاق اختیار کر گئے، اسلام سے پلٹ گئے، ایسے موقع پر کہ جب رسول اسلام کا دین، ان کا نام سب خطرے میں تھا، تو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے ولادت سے شہادت تک اپنی سیرت کے ذریعے سے، اپنی قربانی کے ذریعے سے امت کو، پورے اسلام کو، پورے دین کو وہاں پہ لا کے کھڑا کر دیا کہ اب یہاں پہ آ کے سمجھیے کہ رسول حسین سے ہیں۔ اگرچہ امام حسین نہیں ہوتے تو آج رسول اللہ بھی نہیں ہوتے۔ اب یہاں پہ آنے کے بعد ہمیں اور آپ کو سمجھنا چاہیے کہ رسول اللہ نے جو فرمایا تھا کہ میں حسین سے ہوں، اس کا مطلب کیا ہے۔ النقطة الثانية، ورد في الأثر حديث كلنا سمعناه حينما عرج النبي الأكرم صلوات الله وسلامه عليه إلى السماء، روى لنا رواية قال: مكتوب على ساق العرش إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة. كلنا نعرف هذه الرواية، ولكن من الجميل أن نقف معها قليلا. حينما يقول مصباح الهدى أيها الجمع المؤمن، من الذي يحتاج إلى المصباح؟ هل من هو في ضوء النهار أو في مكان مضيء، أو من أخذته الظلمة وظل عليه الطريق؟ نعم أيها المؤمنون، إن من أخذته ظلمة الدنيا وتاهت به الطرق وابتعد عن الطريق الصحيح، لا بد لضياء أن ينير له طريقه. فالحسين سلام الله عليه بسيرته وبدمائه الطاهرة أنار لنا طريق الحق من طريق الباطل. دوسری بات جو میں آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ایک حدیث ہم تک روایت ہو کے آئی ہے کہ جسے ہم سب نے سنا ہے کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام ہدایت کے چراغ ہیں اور نجات کی کشتی ہیں۔ اے مومن بھائیوں میرے، اے مومن حضرات جو یہاں جمع ہیں، آپ ذرا غور کیجئے کہ آخر چراغ کی ضرورت کسے ہوتی ہے؟ کیا ایسے لوگوں کو چراغ کی ضرورت ہوتی ہے جو دن کے اجالے میں ہوں، جہاں سورج چمک رہا ہو؟ ہرگز نہیں۔ چراغ کی ضرورت اسے ہوتی ہے کہ جو اندھیرے میں ہو، تاکہ اس کو وہ راستہ دیکھ سکے۔ ہمارے سامنے راستے کو اندھیرا کر دیا تھا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے، اپنی سیرت کے ذریعے سے، اپنی قربانی کے ذریعے سے، اپنے خون کے ذریعے سے ہمارے لیے راستوں کو روشن کر دیا کہ ہم جان سکے کہ حق کا راستہ کون ہے اور اس سے متمسک ہو سکے۔ الشق الثاني من الرواية: الحسين سفينة النجاة. من الذي يحتاج الى سفينة النجاة؟ هل هو من على الارض او من هو في عرض البحر وأوشك على الغرق والهلاك ويحتاج إلى سفينة تنقذه؟ أيها الجمع المؤمن، حينما تأخذنا الذنوب ونوشك على الهلاك في خطايانا وابتعادنا عن الرحمة الإلهية، نكون بأمس الحاجة إلى سفينة النجاة سيدي ومولاي أبي عبد الله الحسين، لكي ننجو بها إلى بر الأمان، إلى بر الرحمة والغفران، وإلى الطريق الصواب. فهنيئا لمن كان ضياءه الحسين وسفينة نجاته الحسين في الدنيا والآخرة. روایت کا جو دوسرا حصہ ہے کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نجات کی کشتی ہیں، ذرا غور کیجئے کشتی کی ضرورت کسے ہوتی ہے؟ کیا ان لوگوں کو کشتی کی ضرورت پڑتی ہے جو زمین پر ہیں، یا ان لوگوں کو کشتی کی ضرورت ہے جو سمندر میں ہیں؟ واقعاً ان کو ضرورت ہے جو سمندر میں ہیں اور ڈوبنے والے ہیں،
تو اس ڈوبنے والے کو ایک کشتی کی ضرورت ہے کہ جس کی وجہ سے بچ جائے. ہمارے ہم لوگ خدا کی رحمت سے اپنے گناہوں کی وجہ سے جب دور ہو جاتے ہیں, خدا کی رحمت سے ہم جب دور ہو جاتے ہیں اپنے گناہوں کی وجہ سے, اس وقت ہمیں امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی نجات کی کشتی کی ضرورت پڑتی ہے کہ اس کے ذریعے سے ہم نجات پاتے ہیں. مبارک ہو اے مومنوں ان لوگوں کو کہ جن کو ہدایت ملی ہے, کہ جن کو رحمت خدا حاصل ہوئی ہے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی کشتی کے ذریعے سے. مع هذه الوقفات نحن وإياكم في هذه اللحظات نعاهد مولاي الحسين وأبي الفضل العباس على العادة كما في كل سنة أننا نكون على طريقه وعلى هداه وعلى دينه متمسكين بدينه وبدين جده وملبين لتضحياته بنداء لبيك يا حسين لبيك يا حسين لبيك يا حسين لبيك يا عباس لبيك يا عباس لبيك يا عباس. میں اور آپ ہم تمام لوگ اس جگہ پہ جیسا کہ ہر سال ہم کرتے ہیں امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام سے اور جناب ابو الفضل عباس سے یہ عہد کریں کہ ہم آپ کے راستے پر چلیں گے, ہم ہدایت کے راستے پر چلیں گے, ہم آپ کے آبا و اجداد کے دین پر چلیں گے, اور اس آواز کے ساتھ عہد کریں, ساتھ میں کہیں لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا عباس لبیک یا عباس. وقف مع مولاي ابي الفضل العباس حينما يقول له الامام المعصوم في زيارته السلام عليك ايها العبد الصالح. حينما نقف مع كلمة العبد الصالح اين نجدها في القرآن؟ نجد هذه الكلمة حينما يخاطب الله سبحانه وتعالى رسوله الكريم بالعبودية. فأبي الفضل العباس يتميز على سائر البشر من غير المعصومين بأن فيه من خصال النبي الأكرم صلوات الله وسلامه عليه لما قدم من الوفاء والتضحية والإباء, فكان يستحق هذه الكلمة حينما يتوجها به المعصوم ويقول له السلام عليك أيها العبد الصالح. فهنيئا لنا ولكم الوقوف بين مولاي وشفيعنا الحسين وبين العبد الصالح كافر زينب أبي الفضل العباس عليهم السلام. جنبات جناب عباس علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں بھی ذرا سوچیں, امام معصوم نے یہ فرمایا کہ ہمارا سلام ہو عبد صالح کے اوپر. ذرا غور کریں کہ لفظ قرآن میں کہاں آیا ہے, کہا جب پروردگار عالم نے اپنے رسول کو خطاب کیا بندگی کے ذریعے سے وہاں پہ یہ لفظ خطاب ہوا. جناب حضرت عباس علیہ الصلوۃ والسلام تمام بندوں میں معصوموں سے ہٹ کر ایک الگ خاصیت کے حامل ہیں, اپنی قربانی کے ذریعے سے اپنی وفا کے ذریعے سے جناب زینب کی کفالت کر کے جناب عباس کو ایک امتیازی حیثیت حاصل ہے. مبارک ہو ہم کو اور آپ کو تمام لوگوں کو کہ ہم اپنے شفیع و مددگار امام حسین اور جناب عباس کے درمیان یہاں تشریف فرما ہے. وختاما ایها الجمع المبارک والحفل الكریم فی الوقت الذی نبارک لکم وللقائمین علی هذا الاحتفال ونتقدم بالتقدير والشكر الجزيل للأمانتين العامتين العتبة الحسينية والعباسية وما بين الحرمين على جهودهم وتعاونهم على إقامة وإتمام هذا الحفل المبارك. يشرفني أن أنقل لكم سلام ودعاء سماحة آية الله العظمى المرجع الدين الكبير الشيخ بشير النجفي وتمنياته لكم بالقبول والرحمة ودعائه لكم بالعودة عاما بعد عام. أنقل لكم وصاياه وبشكل مختصر.
اہل محفل آخر میں آپ کی خدمت میں مبارکباد کے ساتھ ساتھ میں شکر گزار ہوں ان لوگوں کا کہ جنہوں نے اس جشن کا اہتمام کیا، ادارہ امام حسین حرم امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام، ادارہ حرم حضرت ابو الفضل عباس علیہ الصلوۃ والسلام، ادارہ ما بین الحرمین شریفین، ان لوگوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ان لوگوں نے بڑی کوششیں کی ہیں جشن کو کام کرنے میں۔ میرے لیے شرف کی بات ہے کہ میں یہاں پہ کھڑے ہو کے اپنے والد محترم حضرت آیت اللہ العظمیٰ الحاج حافظ بشیر نجفی صاحب کی جانب سے ان کی وصیتوں کے طور پہ چند باتیں عرض کرتا ہوں، ان کی جانب سے ان کا سلام، ان کی محبت آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں، اور یہ دعا بھی انہوں نے کی ہے کہ پروردگار آپ کو بار بار یہاں زیارت پہ آنے کی توفیق عنایت کرے۔ الوصية الأولى أيها الجمع المؤمن، علينا وعليكم التمسك والحفاظ بمنبر الحسين عليه السلام، فهذا المنبر الطاهر نقل لنا سيرة ووصية ودماء أبي عبد الله وتضحياته وسيرة أهل البيت وتضحياتهم، فما عندنا اليوم من التزام بالدين ومن أخلاق ومن سلوك تعلمناها من أهل البيت فهي ببركة منبر الحسين، أينما كنا وحيث ما كنا وكيف ما كانت الظروف يجب أن لا نترك مجلس الحسين ومنبر الحسين على أي حال۔ غور سے سنیے، بہت اہم بات ہے، ہم سب پہ یہ ضروری ہے، واجب ہے کہ ہم لوگ منبر امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی حفاظت کریں۔ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی قربانی، اہل بیت علیہ السلام کی سیرت، اور جو دین ہم تک آیا ہے، جو اخلاق ہم تک پہنچا اہل بیت کا، وہ ہمیں منبر امام حسین کے ذریعے سے ملا ہے۔ دنیا میں جہاں کہیں بھی ہوں، جیسے بھی حالات ہوں، ہر حالات میں مجلس امام حسین برپا کرنا واجب ہے۔ الوصية الأخرى من سماحة المرجع لكم أيها الجمع المؤمن، أنتم في أي مكان، سواء كنتم في البر الصغير أو في باقي بلدان العالم، أنتم تحملون صفة واسم شيعة أهل البيت، على وجوهكم اسم أمير المؤمنين والحسين وأهل البيت، علينا وعليكم أن نمثل أهل البيت بأخلاقنا وبسلوكنا وبالتزامنا بديننا، أن نكون زينا لأهل البيت لا شين، أن نكون أتباع ناصحين، أن ننقل سيرة وسلوك ودين أهل البيت بأعمالنا، أنتم واجهة للتشيع في هذا العالم أمام الأديان والمذاهب الأخرى، فتقع عليكم مسؤولية كبيرة وأنتم أهل لهذه المسؤولية لأنكم أبناء هذا المذهب المبارك، فعلينا أن نعكس الصورة المباركة لهذا الدين۔ دوسری بات اپنے والد کی جانب سے آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں، وہ یہ ہے، چاہے ہم لوگ برے صغیر میں ہوں یا دنیا کے کسی کونے میں ہوں، ہمارے نام کے آگے شیعت اہل بیت، شیعان اہل بیت کا ایک ٹائٹل لگا ہوا ہے، ایک لوگ لگو ہے کہ ہم ان کے شیعہ ہیں، ان کے چاہنے والے ہیں، اور یہ ہماری پہچان ہے۔ آپ کے مبارک چہروں پہ لکھا ہوا ہے کہ آپ علی کے شیعہ ہیں۔ ہم سب کو یہ چاہیے کہ اپنے اخلاق کے ذریعے سے، اپنے سلوک کے ذریعے سے، دین کی پابندی کے ساتھ، اہل بیت کے بتائے ہوئے راستوں کی پابندی کے ساتھ، پوری دنیا میں اپنے اس اسلام کے، اپنے دین کے مبارک چہرے کو، مبارک پیغام کو نقل کریں۔ آپ لوگ دنیا میں ہیں، دنیا میں جاتے ہیں، یہ ذمہ داری ہماری بھی ہے اور آپ کی بھی ہے کہ ہم اپنے مذہب کے پیغام کو دنیا کے لوگوں کے سامنے لیں۔ میرے بھائیوں، اہل محفل اہل بیت کے لیے زینت بنے، کبھی ان کے لیے شرمندگی کا باعث نہ بنے۔ ہم لوگ الوصية الأخرى، أنتم يا شيعة أهل البيت عليكم أن تنبذوا الخلافات والاختلافات فيما بينكم، اليوم العالم في مشاكل وابتلاءات، وشيعة أهل البيت يتعرضون إلى شتى أنواع البلايا والمشاكل، ولكن أسوأها أن يكون هناك اختلاف وفرقة بين المؤمنين، وهذا ما يبغضه الله ورسوله أهل البيت، فوصية المرجع أن نتحاب ونتواد وأن نكون عضد لأنفسنا لبعضنا البعض في هذه الدنيا، حتى ندخل السرور على قلب مولانا صاحب الزمان عجل الله تعالى فرجه الشريف
بأنكم خير شيعة متعاضدين وتكاتفين على الحق. اپنے والد صاحب کی طرف سے ایک اور بات جو ہے آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہم دنیا میں چاہے جہاں بھی ہوں اے شیعوں اے علی کے شیعوں آپسی اختلافات کو چھوڑ دیجئے آپسی اختلافات کو بھلا دیجئے آپ جانتے ہیں پوری دنیا میں شیعان اہل بیت کے خلاف جو سازشیں ہو رہی ہیں جو مصیبتیں شیعوں پہ ڈھائی جا رہی ہیں جو ظلم ڈھائے جا رہے ہیں شرم کی بات ہے افسوس کی بات ہے کہ اس کے باوجود بھی ہمارے درمیان اختلافات ہیں ہم آپس میں ایک دوسرے سے ملے ہوئے نہیں ہیں میرے والد نے آپ کی خدمت میں یہ پیغام بھیجا ہے کہ آپ لوگ اپنے ذاتی اختلافات کو چھوڑ دیں آپسی اختلافات کو چھوڑ کے اب ایک بھائی دوسرے بھائی کے بازو بنے ایک بھائی ایک دوسرے بھائی کا مددگار بنے یقین مانیے آپس میں جو اختلافات ہیں اس اہل بیت بھی پسند نہیں کرتے اللہ بھی پسند نہیں کرتا اس لیے اس کو چھوڑیے اور ایسا سبب مہیا کریں کہ ہمارے وقت کا امام ہم سے خوش ہو اور یہ کہے کہ ہمارے اچھے شیعوں میں سے ہیں. الوصية الرابعة شيعة أهل البيت وصية الرب والأنبياء والأئمة والمرجعين الدعاء. اليوم إخوانكم المؤمنين في مختلف أرجاء المعمورة وقبل كل ذلك واجبنا لمولانا صاحب الزمان أرواحنا لتراب مقدمي الفداء أن ندعو بتعجيل الفرج وأن ندعو لإخواننا المؤمنين بشفاء المرضى وقضاء الحوائج ندعو لكم وتدعون لهم وكل مطالب منا بالدعاء لأجل دفع البلاء وجلب الخير. وقال تعالى قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم. نحن مطالبين بأن نكون من الداعين والمتوسلين وخصوصا نحن في شهر شعبان ومقبلين على شهر الطاعة شهر رمضان بهذه الوصية لكي ننال رضا الله ونكسب الأجر في الدعاء وندفع فيه البلاء ونجلب به الخير. چوتھی بات یہ وصیت جو ہے خدا کے یہ انبیاء بھی لے کر آئے خدا کی طرف سے بھی ہے یہ بات اور ہمارے مرجع کی بھی یہ وصیت ہے آپ کی خدمت میں. دنیا کے کونے کونے میں ہمارے شیعہ رہ رہے ہیں سب سے پہلے تو ہم سب کو اپنے امام کے ظہور میں جلدی کے لیے دعا کرنا چاہیے کہ امام جلدی ظہور فرمائے. اس کے بعد ہمیں جو مومنین بیمار ہیں ان کی شفایابی کے لیے دعا کرنا چاہیے بلائے دفع ہوں ان کے لیے دعائیں کریں. ہم سے کہا گیا ہے قرآن میں کہ ہم دعائیں کریں تو اس لیے ہم سب کو چاہیے کہ ہم دعائیں کریں خاص طور سے اس موقع پر کہ شعبان کا مہینہ ہے اور ہم ماہ مبارک شعبان میں ہیں اور ماہ مبارک رمضان آنے والا ہے اس لیے اپنے بھائیوں کے لیے اپنے مومن بھائیوں کو دعاؤں میں فراموش نہ کیجئے گا ان کے لیے ضرور دعائیں کیجئے. وآخر وصية هي أن سماحة المرجع يقول لكم أن باب النجف مفتوح أمامكم لأي قضية أو مسألة شرعية عقائدية فقهية النجف أمامكم أيها الجمع المبارك. سماحة المرجع المرجعية موجودة في النجف يمكنكم التواصل بما يهمكم سواء مباشرة أو من خلال وسائل التواصل الإيميل الواتساب وغيره وصفحات التواصل التليفون أو من خلال العلماء ورجال الدين الذين هم بينكم. لكن المهم أننا نرفع هذه المسؤولية ونضعها في أعناقكم أن المرجعية مهتمة بكم بمسائلكم بقضاياكم ويهمها أن تتابع وأن تجيب وأن توصي وأن تنبه وما عليكم سوى أن تتواصلوا فيما يهمكم فهذا واجبنا الشرعي ونتشرف بأدائه لخدمتكم طاعة لمولانا صاحب الزمان. والد صاحب کی طرف سے ایک یہ بات آپ کی خدمت میں عرض کر دوں نجف کا دروازہ حوض علم نجف کا دروازہ آپ سب کے لیے کھلا ہے دینی فقہی عقائدی جو بھی سوالات ہو جو بھی چیزیں ہوں نجف کا دروازہ آپ کا کھلا ہے ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں. مرجعیت سے آپ رابطے میں رہیں ہم آپ کی خبر گیری کر رہے ہیں ہم نے آپ کو کبھی فراموش نہیں کیا ہے. آپ ای میل کے ذریعے سے واٹس اپ کے ذریعے سے یا جو بھی رابطے ہیں آج کے دور میں یا ڈائریکٹ آ کے نجف میں مرجعیت سے رابطے کر کے اپنی باتیں ہم سے کہہ سکتے ہیں ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. یا پھر وہ علماء جو ہمارے درمیان موجود ہیں یہ ہمارے درمیان ایک اچھا وسیلہ ہے واسطہ ہے ہمارے درمیان. میں یہ باتیں کہہ کر
آپ کی خدمت میں اپنی گردن سے ذمہ داری اتار کے آپ کی گردن میں ڈال رہا ہوں، اور یہ میری ذمہ داری ہے، ہم ہر طریقے سے ہر اعتبار سے آپ کی ہر مدد کرنے کے لیے تیار ہیں۔ نجف کا دروازہ کھلا ہے، اور یہ صرف اس لیے کہ اسی میں امام حسین کی اطاعت ہے، وقت کے امام کی اطاعت ہے۔ اللهم بفاطمہ وابیہا وبعلیہا وبنیہا والسر المستودع فيها ان يتقبل اعمالنا وصلواتنا ودعاءنا وصيامنا وزيارتنا وقيامنا، اللهم شافي كل مريض، اللهم رد كل غريب الى وطنه، اللهم احفظ المؤمنين في كل مكان، اللهم ادفع عنهم السوء والبلاء، اللهم ادفع عنا العراق وعن المقدسات كل ضيم وكل بلاء، اللهم وفق المشتغلين للعلم والعمل الصالح، اللهم احفظ زوار الحسين، اللهم ارجعهم سالمين غانمين الى سالمين غانمين، وادفع عنهم كل سوء وكل بلاء. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين، ونودعكم بالعهد مره اخرى مع الحسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.